زبان گندی پر دل صاف رکھے ہیں شروع سے وقت کی تنگی سخت حالات بس میرے گروت ہے میں ہنس کے سب کچھ سہتا رہا قلم سے درد یہ بہتا رہا میں پیروں پہ کھڑا اب تک تیرے بھروسے چنے رہا زمین سے گرے ہوئے اپنے ٹکڑے 22 سال کی عمر میں جیسے بزرگ میں جیسے بن چکا ہوں قیدی بالوں میں آ گئی سفیدی تیری عمر سے زیادہ تبھی میرے تجربے شراب سے زیادہ نشہ بھرا پڑا رگوں میں زندگی کیسے بیاں کر دوں میں چل لفظوں میں میں نے چلنا سیکھا انگلی پکڑ کے موت کی بچپن سے ہی میری تھی تنہائی سے صرف دوستی تب سے لے کے آج تک لڑتا رہا زمانے سے روزانہ مر مر کے اپنی ڈرتا میں مر جانے سے آزاد ہونا چاہتا ہوں گناہوں کے پیمانے سے اے خدا میں تھک گیا مجھ کو واپس گھر آنے دے میں رنجش اور بندشوں کی زنجیروں میں پھنس چکا ہاتھوں کی لکیروں کی تقدیروں سے تنگ آ چکا کتابوں کی تحریروں میں اپنے زخم چھپا رہا میں کیا کروں یہ سب میرے حصے میں پہلے سے لکھا پر میں کبھی نہ رکوں گا یہ باتیں جو ہیں کر دیتی کھوکھلا اندر سے پر ہے بھروسہ خود پہ ادھر گدھے گھوڑے میں کوئی فرق نہیں نوکری نہ کرے جو وہ مرد نہیں بے خیالی ہاتھیں خالی اندھیری صبح ہے یا ہے رات سالی خود ہی خود میں خود کو کوسوں یا دوں خود کو گالی اور اب وہی خالی ہاتھ لے کے رات لے کے بیٹھا ہوں بند کمرے میں پسینے کی ایک آس لے کے ٹوٹا ہوا دل اور مارے ہوئے جذبات لے کے لڑ رہا میں اب تک کچھ آخری سانسیں ہیں کھڑی میری موت بس کچھ تھوڑے سے فاصلے پہ لے کے پچھلا بوجھ کیسے چلوں آگے راستے پہ مچھتا تو ہے شور پر کوئی سنتا نہیں آواز جیسے لگے مجھے روز کے یہ دن میرے آخری سے آج بات کریں زندگی کی آج بات کریں تیری میری زندگی کی ہم دونوں بچے تھے اور چاروں طرف گندگی تھی کلاشن بج رہی تھی کھلی چرس بک رہی تھی آگے سن ہم ینگ بھی تھے ڈم بھی تھے رہنما تھے کم بڑکانے والے کم نہیں تھے تیرے سامنے ہے تیر اب کمان میں ہے ہپ ہاپ اندھیرے میں تھا جیسے کسی غار میں ہے آگے سن 2009 ریپ سین نو باڑی 2018 اردو ریپ کا بول بالا 2020 مجھے ریپ بور کرے 2022 سارے اب ریپ پہ غور کرے پروفیسی and though I'm not a prophet big bills but not bigger than the profit Wordplay, all my days, Talha bro stop Shoot me dead and there's a chart, I might still top Sach ke mukaable mein wo laate jhoot Every time I write songs, umeed jaati toot Ke bas ye aakhri, ke bas ab aur nahi Ke mere mein ab dunia se ladne ka zor nahi Par maula madad kehke, hum aage badhte rehte Rappers to tab bhi the, par tab bhi nahi the Mere jaise, jaise taise karke laga raha, chhoda nahi Time lagaya hai bhai ہی ہوتا چوڑا نہیں موڑا نہیں میں نے منہ کبھی اس گیم سے کبھی نہیں گنا کیا کیوں چھینا مجھ سے گیم نے میرے لیے رہے گا ہمیشہ گیم ہی اردو ریپ اور میں ساتھ till eternity